کہتے ہیں کہ وہ چلا گیا وہ گیا نہیں ہے وہ تو ایک گھر میں ایک چھوٹے سے گھر کا مشال تھا وہ چاہتا تھا کہ معاشرہ جو ہے وہ اپنی حق کی تحقیق خود کرے مطلب ان کے ساتھ جو ظلم ہو رہی ہے معاشرے کے لوگوں کے ساتھ بھی ایک بڑی ظلم ہو رہی ہے اس ظلم کے خلاف مل کے ہم نے آواز بلند کرنی ہے نہ کہ ہم نے کسی کو کرٹیسائز کرنا ہے اپنے مسئلے جو ہے اپنے رویوں میں برداشت پیدا کرے جب تک انسان کے رویوں میں برداشت نہ ہو تو وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتے مشال خان ایک آئیڈیالوجی ایک سوچ ہے ابھی پہلے وہ ایک نارمل انسان تھا لیکن اس کی ڈیتھ کے بعد وہ ایک آئیڈیالوجی بن گئی ہے ان لوگوں کے لیے مشعل راہ بن گیا ہے جو لوگ دبے ہوئے تھے چھپے ہوئے تھے یہ بات کرنا چاہتے تھے لیکن نہیں کر سکتے تھے خیال کے ٹول ملنگ و سوپیو بس داغن اور خیال کی اس نے ہوئی چیز ڈیر لی سڑے جوش وہ جب رشیا سے آئے تھے تو تصاویر دکھا رہے تھے اس میں ایک تصویر تھا تو میں نے وہ تصویر دیکھی اور مشال خان اس میں بہت اچھے نظر آ رہے تھے اس کے ساتھ جو ایک لڑکا تھا تو وہ اتنا خوبصورت نہیں مطلب رنگ سے وہ ذرا کالا تھا میں نے کہا کہ مشال خان یہ آپ جیسے نہیں ہے تو آپ نے ان کو کیوں بٹھایا کوئی رشین یا سفید کلر کون ہے بیٹا تو مجھے بہت غصہ ہوئی مجھے کہتا رہا کہ تم نے وہ خطبہ حجت الوداع جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے وہ نہیں پڑھی میں نے کہا کہ پڑھیے تو اس میں کیا کہا میں نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ کسی گورے کو کسی کالے پر کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں انہوں نے کہا کہ پھر تم نے کیوں یہ بات کی اور جا کے وہ پرنٹ ان میں نکالی اور وہاں پہ اس تصویر پہ وہ چپکا دی کہ نو ریسزم اس نے تمام سوسائٹی کے لوگوں کے ضمیر کو جھنجھوڑ کر رکھ دی اور اس کی مثال یہ ہے کہ میں جس حجرے میں بیٹھا ہوں رنگ اور نسل کے بغیر مذہب کے بغیر تمام لوگ ہمارے پاس ہندو برادری کے اپنی مسلمانوں کے علاوہ سکھ برادری کے لوگ تصوف کے لوگ دور دور سے لوگ تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان تمام لوگوں کے ذہن میں کوئی اپنا بھی سوال تھا وہ سوال یہ تھا کہ یار وہ اکیلا کچھ کر نہیں سکتے تھے اب وہ اس مشال کے حوالے سے جو ہے نا آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ اکٹھے ہو رہے ایک سوچ ایک فکر وہ اکٹھا ہو رہا ہے مشال خان کے ویژن کو جو اس کی سوچ تھی جو اس کا مشن تھا اگر اس کو ہم آگے لے کے جانا چاہتے ہیں اور ہمارے ہر گھر میں اسٹوڈنٹس وغیرہ یا برادری جتنی ہماری ہے یا سارے پاکستان کے لوگ اس چیز کو پک کر لیں تو ہم کہیں گے کہ یہ مشال خان کی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے یو نہ یو راز با انصاف کی گی چرا دومرا خلق آواز اچھتائی ضرور با انصاف کی گی سب آپس میں مل کر اپنے سوچ کو اور فکر کو ایک کر کے ایک خوبصورت پاکستان ایک پیسفل پاکستان کے لیے اس کے بعد جد و جہد کرے میرا یہ اپیل ایک والد کے حیثیت سے